رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بہترین ذکر لا الہ الا اللہ ہے۔ مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ موت اس کا نام ہے، ایک پرانی زندگی کا خاتمہ اور ایک نئی زندگی کی ابتدا۔ حضرت علی، کتنے لوگ ہیں جو سمندر کی طرح بولتے ہیں مگر ان کی سوچ گندے جوہر کی طرح محدود ہے۔ حضرت علی، نرم بستر پر سونے والوں کے خواب زمین پر سونے والے لوگوں کے خواب سے زیادہ حسین نہیں ہوتے۔ حضرت علی، نفسیاتی خواہش کو اپنا دشمن جانو اور ان کی مخالفت کرو۔ حضرت علی، سب سے مشکل مگر بلند کام تین ہیں، تنہائی میں پرہیزگاری، جس سے ڈر ہو اس کے منہ پر بات حق کہنا، تندستی میں سخاوت۔ حضرت علی، دنیا میں عزت تین چیزوں سے ہے، کسی سے حاجت نہ ہو، کسی کو برا نہ کہو، کسی کے مہمان کے ساتھ مت جاؤ۔ حضرت علی، وہ شخص ہرگز آخرت کی لذت نہیں پا سکتا جو دنیا میں شہرت، عزت اور مرتبہ چاہے۔ حضرت علی،